استقبال کیجئے قاری قرآن کا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ تحقیق تاجدار ختم نبوت ختم نبوت ختم نبوت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان شانئك هو
صدق رسوله النبي الكريم الأمين. یہ وہ قرآن ہے اگر یہ قرآن کائنات کے اندر کسی پہاڑ پہ بھی اتارا جاتا کائنات کی ہر شے ریتا ریتا ہو جاتی لیکن مالک کائنات نے اپنے محبوب کے سینے میں یہ قرآن اتار کر یہ دنیا داروں کا سبق دیا کہ ارے دنیا داروں سمجھ جاؤ ساری کائنات ایک طرف ہے میرے مصطفیٰ کا دل ایک طرف ہے قرآن ساری کائنات ایک طرف ہے میرے مصطفیٰ کا دل ایک طرف ہے قرآن ایک طرف ہے یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے صدا شکر خدا کا اپنا تو ایمان بھی حسینی ہے کوئی مانے یا نہ مانے اپنا تو عقیدہ ہے ہر قاری کے ہونٹوں پہ قرآن بھی حسینی ہے ہے مسجد پہ رونق سبھی کے قدموں سے کیونکہ ممبر بھی حسینی ہے اذان بھی حسینی ہے ممبر بھی حسینی ہے اذان بھی حسینی ہے ہاں کہتا چلوں حسین اگر نہ شہید ہوتا آج کر کر یزید ہوتا نبی کی سنت آیا نہ ہوتی خدا کے گھر میں عطا نہ ہوتی افسانے غم کے سناتا پھرتا سارے ظلمت اٹھاتا پھرتا اگر نہ کرتے امداد حسین تو اسلام ٹھوکرے کھاتا پھرتا اسلام ٹھوکرے کھاتا پھرتا نعرہ حیدری کوئی تہاڈا قصور کوئی نہیں نعرہ حیدری بارہ بجے نہیں لیکن بارہ بجے کوئی گل نہیں نعرہ حیدری آئی سلیقہ عبادت حسین سزیکو اے جملے توجہ کرے جے بڑی سان نقابت کوئی رولے والی نقابت نہیں سلیقہ عبادت حسین سزیکو فلسفہ شہادت حسین سزیکو خونے جگر سے اے جگر ہر بندے دا واسطہ کام نہیں خونے جگر سے خونے جگر سے جس نے دین کو بچایا ایسے ہوتی یا سخاوت حسین سے سیکھو ایسے ہوتی یا سخاوت حسین سے سیکھو اور کربلا کا وہ منظر دیکھ کر فرشتے بھی ایک دوسرے کو کہتے ہیں ارے فرشتوں ایسی ہوتی یا تلاوت حسین سے سیکھو ایسی ہوتی یا تلاوت حسین سے سیکھو ایسی ہوتی یا تلاوت حسین سے سیکھو ڈٹھے ورک قرآن دے پھول سارے آقا تیری شان دیانی کوئی ہو رٹھا تیری شان لگرے مقابلہ کیڑا جنہوں عاشقاں اصلی چور دٹھا کوئی نور رکھے کوئی بچہ رکھے پہندہ دن رات ایجا شور دٹھا بابے خادم حسین گل مکا دیتی دوساں ہور دٹھا اصلا روٹی بیکھیے تو ساں کو جہور جیتا اسا لنگرج کو جہور جیتا نہیں سمجھ آئی تو میں سمجھا دینا سمجھ لگے تو دسنا جنہیں سینہ تان کے گولیاں کھا دیا نموسے رسالہ دکھا تر اونا کو جہور جیتا جنہاں ماریاں اونا کو جہور جیتا
کچھ ہور ڈٹھا میں تے آنا نا تو ہجے میرا محبوب نے ڈٹھا جنو ویک کے چن شرماوے بجلی دردی لشک نہ مارے متا بے ادبی ہو جاوے جے او جاوے سین تمن دی سارا گلشن شیش نہ آوے جے او پاوے ہاتھ پھلا وچ ہاتھ پھلا لگ جاوے کیویں گن گن کیوں گن گن دساں سفتاں پاک رسول دیاں دا کتھے گنتی وی مک جاوے آزم ایڈا سونا ماہی کتے ہور نظر نہ آوے جو ذکر یار پہ بول پڑے یا وہ ابو بکر صدیق بنتا ہے یا عمر پاک بنتا ہے اجڑے بندے میں لے کے بیٹھے حسن بھائی اے نہ بابا بولے چھا فرما دے نہ پھلاں دا تو ارک بنا پھر ارکاں دا تو کٹ دریا میں نے لمبی حاضری نہیں سی لانی جدو تک سمی بھائی آندے میں او تک لانا بابا بولے شاہ جڑے بندے میں لے کے بیٹھے نے کہ میں نہیں بولنا ہن لنگر ہی کھانا تے پھر حساب لانا ہے پر کوئی گل نہیں ان بابا بولے شاہ فرما دے نے اے نہ پھلاں دا تو ارک بنا لیکن اے پلاسٹک دے نے ان بارے نہیں آکھیا گلاب دے پھلاں بارے آکھیا اے نہ پھلاں دا تو ارک بنا ارکان دا تو کٹ کر جا ارکان دے دریا وچ راج راج ٹپیاں لا راج راج ٹپیاں لا میں آنا تو پاویں لیکس تے پاویں سیف گارڈ لا پھر بھی تیری بونی مکنی پہلے اپنی میں مکا خیر بابا بولے شاہ فرماندے نے اے کی کیتی جاندے ہو اے کی کیتی جاندے ہو کھا کے مال یتیماں دا بھج مسیتی جاندے ہو اے کی کیتی جاندے ہو نفس تے چھری پھیر دے نہیں دمبے کیتی جاندے ہو اے کی کیتی جاندے ہو پھٹ دلاندے سینے نہیں ایویں ٹوپیاں سیتی جاندے ہو اے کی کیتی جاندے ہو پانچ وقت دی نماز پڑھتے نہیں ایویں نفلاں نیتی جاندے ہو ایک ہی کیتی جاندے ہو او محفل وچ آن والے ہو میرا زور بھی لوائی جاندے ہو نالے سبحان اللہ بھی پیتی جاندے ہو سمیر صاحب نے جدو تک نہیں آنا میں مائک تے ہاں بولو کچھ نہیں ہوندا میرے نال صلاح کر لو دو منٹ دی کچھ نہیں ہوندا تساں غور ڈٹھا اے اودے تک کہ تساں غور ڈٹھا ہاں تساں غور ڈٹھا ہاں جڑے بندے ایک چار بندے اکھن گے اوئے او تیرا اللہ بھلا کرے 4 لاکھ روپیہ مولوی لے گیا کر دے نا گلاں ਓਏ 4 ਲੱਖ ਰੁਪਿਆ ਲਾ ਛੱਡਿਆ ਉਹਨਾਂ ਓਏ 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 ਆਲ ਓਏ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਮੁੱਤਾ ਚੀਨੀ ਫਰੀ ਦੀਆਂ ਆਦਮ ਚਿਸ਼ਤੀ ਜਦੋਂ ਵੇਖਿਆ ਬਲਾ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਿਬੂਬਾਂ ਤੇ ਨੁਕਤਾ ਚੀਨੀ ਜਿਹੜਾ ਕਰਮ ਤਬਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਅਸਲ ਮੁਨਾਫਿਕ جانے اس نو جڑا جھوٹا پیار جتاوندا سن دسیا عشق دے مفتی نے جڑا مڑ مڑے فرماوندا کتھے دل لگ جاوے اوتھے عیب نظر نہیں آندا آدم چشتی ویکھیا تے اے فرمایا تساں ہور ڈٹھا اوئے کچھ نہیں ہوندا تساں ہور ڈٹھا ਜਦੋਂ ਬਾਬੇ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਡਿੱਠਾ ਭਲਾ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਚੱਲ ਬੁੱਲਿਆ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲ ਬੁੱਲਿਆ ਉਹ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਕਿੱਥੇ ਆਖਿਆ ਚੱਲ ਬੁੱਲਿਆ ਆਖਿਆ ਕਿੱਥੇ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਸਾਰੇ ਅਕਲ ਦੇ ਅੰਨੇ ਨਾ ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਦਾਤ ਪਛਾਣੇ ਨਾ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਪੀਰ ਬਾਬੇ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਡਿੱਠਾ ਤੇ ਭਲਾ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ੈਖ ਸਦਾਵੇ ਰਾਤੀ ਜਾਗਣ ਕੁੱਤੇ ਮਾਲਕ ਦਾ ਦਰਮੋਲ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦੇ ਸੋ ਸੋ ਪੈਣ ਜੁੱਤੇ ਇੱਕ ਬੁਰਕੀ ਦਾ ਕਦਰ ਪਜਾਨਣ ਭਾਵੇਂ ਮਾਲਿਕ ਹੋਣ ਸੁੱਤੇ ਉੱਠ ਬੁਲਿਆ ਚੱਲ ਯਾਰ ਮਨਾ ਲੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਾਦੀ ਲੈ ਕੇ ਕੁੱਤੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਆ ਤੁਸਾਂ ਹੋਰ ਡਿੱਠਾ ਓ ਤੁਸਾਂ ਹੋਰ ਡਿੱਠਾ ਫਿਰ ਖਾਜਾ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ ਡਿੱਠਾ ਕੀ ਆਖਿਆ ਇਹ ਤਨ ਮੇਰਾ ਕੰਗੀ ਹੋਵੇ
فريدا كتے مل پہ سونا قدمی پہ پہ یارمنا ایڈی سان کا بس پرال خیر تُساں غور کیتا گال گال اینڈ تک تُساں تک سمیع صاحب نہیں آنا اپا گال ایجے کرنی ہے اے تُساں کو جو غور کیتا اے تُساں کو جو غور کیتا ایسا غور کیتا ਕਿੰਨੇ ਵੇਖਿਆ ਫਿਰ ਖਾਜਾ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ ਕਿੱਥਾ ਬਲਾ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਮੇਡਾ ਯਾਰ ਨਾ ਵੇਖੇ ਮੈਂ ਨਾ ਵੇਖਾਂ ਉਹ ਵੇਖੇ ਐਡੇ ਵਕਤ ਮੈਂ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਵਾਂ ਮੇਰੇ ਵੇਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖੇ ਯਾਰ ਤੇ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਵਸਦਾ ਯਾਰ ਤੇ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਵਸਦਾ ਤੁਸਾਂ ਨਾ ਬੋਲੋ ਖੈਰ ਯਾਰ ਤੇ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਵਸਦਾ ਤੈਨੂੰ ਐਵੇਂ ਪੈਨ ਭੁਲੇਖੇ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ لنگر تائیں لبنا تھنا تان کے آخو گے سب سے اولا کو آلہ سب سے بالا کو آلہ فرمایا جانا جانا جو بابے رشی ویکھیا تے بھلا کی فرمایا بس انہیں جانا فرق ہے نا آلہ حضرت لکھیا انہیں جانا انہیں مانا جو تو بابے خادم حسین رضوی ویکھیا کل مکا جھڈیا کیا انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد کے دنیا سے مسلمان گیا ذکر ہوتا ہے جب بھی محمد کا وجد میں کائنات ہوتی ہے اے کائنات جا جو چنگے رہ جو سینی تے رلدے رس ہو گئے اے وجدانی کیف کے دار بندے نو شو نہیں ہوندی دن گزرتا ہے رات ہوتی ہے لب پہ آقا کی بات ہوتی ہے ذکر ہوتا ہے جب بھی محمد کا وجد میں کائنات ہوتی ہے شاکر شجا باتی آیا ساکو آسرے ہن اون سرائکی داد پوری دینی تسا ساکو آسرے ہن مٹھے مدنی دے ساٹے حالت کرم ہزار تھی سن ابو بکر عمر عثمان علی ساٹے حامی چارے یار تھی سن اسی قہر دی گرمی وچ حشر دے جدو تلوا کر سرکار تھی سن او جدے گیت ساکر اسی گانے ہاں اون دے لب ہل سن بیڑے پار تھی سن جدو پیر میر علی شاہ ڈٹھا تے بھلا کی فرمایا گالی مکا چھڈی اج سکھ متراں دی ودیری ہے کیوں دلڑی اداس گنیری ہے لو لو وچ شوق چنگیری ہے
اج نینا لائیاں کیوں جڑیاں مکھ چند بدر شاہ شانی ہے ساری رات کہ لگا رہا گا تسا کچھ ہور ڈٹا پیر میر علی شاہ میں اپنے داج پڑھنا آج سکھ متران دی ودیری ہے کیوں دلڑی اداس گنیری ہے لو آنے نو لو وچ شونگ چنگیری ہے آج نینا لائنا کیوں جڑیاں مکھ چند بدر شاہ مکھ چند بدر شاہ متھے چمک دی لاٹ کالی زلف تے اکھ تساں نہ بولے میں ڈیڑھ گھنٹہ ایندے تے لاونا جے مکھ چند بدر شاہ متھے چمک دی لاٹ کالی زلف تے اکھ میں قربان جاواں پیر میر علی شاہ تسا نہ بولو پیر میر علی شاہ تجھ پہ قربان جاؤں حضور کا چہرہ دیکھا دیکھ کے فرمایا اس اے نہیں آکھیا اس آکھیا اس صورت نو میں جان آکھا پیر میر علی شاہ میں تجھ پہ قربان جاؤں آکھیا اس صورت نو میں جان آکھا آپ تا جی نہیں بھریا آپ کو سکون نہیں آیا آپ نے آکھیا جان نہیں جان آکھاں کے جانے مر جا سنی جان آکھاں کے جانے سچ آکھاں تے رب دی جس شان تو شانہ سب بنیاں سبحان اللہ ماں اجمل کا ماں اکمل کا ماں احسان کا او کتھے میرے علی کتھے تیری سنا مشتاق اکھیاں کتھے جا جڑ جا او تسا کچھ ہور چٹھا شباز سمی صاحب آ رہے نہیں جانی آ رہے جلدی دسو میرے صاحب نال دعا کرائیے انہوں نے بتایا ہے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت دل دی یار ایک تار تے لگدا ہے ہر چونک تے ہر ایک بازار تے لگدا ہے اج دا دو نمبر ملاں دا پاکستان نہ لاؤ اے نعرہ تے ہن بارڈر پار دے لگدا ہے لبے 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 یا رسول اللہ لبے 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 یا رسول اللہ اے ہور کسے دا نہیں ہونا مینوں تیرے ہوندا چا بابا میں پنچھی تیرے پنجرے دا مینوں ہتھی چوک چگا بابا کسے دا تن من نچے کسے دے جلسے تے کسے دا تن من نچے کسے دے جلسے تے بابے تو گل نہیں وکا چھڈی میں کھور کسے دا نہیں ہونا مینوں تیرے ہوندا چا بابا میں پنچھی تیرے پنجرے دا مینوں ہتھی چوک چگا بابا میرا تن من نچنا چاہندا اے مینوں لبیک دے ناج نچا بابا لبیک میں ہور کسے دا نہیں ہونا او کوئی کسے دا ہوے تے کوئی کسے دا ہوے ہیں تے جڑا بابے دا ہو گیا اوندا میں ہور کسے دا نہیں ہونا اے دنیا دار محبت ہوے نا ایک چھڑ کے دوجا دوجا چھڑ کے تریجا تریجا چھڑ کے چوتھا جڑا کوئی سونا لگے اوندا میرا جڑا بابے دا ہوے او کو گل بلا کی آندا ہے میں ہور کسے دا نہیں ہونا مینوں تیرے ہوندا چا بابا نالے آندا مینوں چا بھی اے
انا لا من چاوی انا من چاوی میں کھور کسے دا نہیں ہونا منو تیرے ہون دا چاوا با میں پنچھی تیرے پنجرے دا منو ہتھی چوک جگہ بابا میرا تن من نچنا چاہندا اے منو لبے تن اج نچا بابا لبے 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 یا رسول اللہ لبے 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 یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت استقبال کی نعرہ تکبیر نعرہ رسال نعرہ حیدری نعرہ تحقیر تاجدار ختم نبوت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی حبیب اللہ اللہ پاک دا بے پایا فضل جن دی توفیق خاص دے نال اسی سارے حضور دے ملا چ حاضر ہاں اللہ پاک اسا سارے دے اکٹھا ہونا اپنی بلند مقدس پار کے قبول منظور فرمائے میرے بھائی احسن مراد بھائی آپ دے والدین آپ دے برادران سب نو بہت مبارک باد جنہوں نے حضور دے ذکر دی محفل سجائی اللہ پاک انہاں دے محفل سجانا اپنی بلند مقدس بارگاہ وچ قبول و منظور فرمائے اور اسا سارے دے تے حضور دی بارگاہ وچ حضور دی محفل جانا اپنی بلند مقدس بارگاہ وچ قبول و منظور فرما کے اسا سارے نو مکہ پاک تے مدینہ پاک دی حاضری وچ نصیب فرمائے جن نے جانا کہ غام ہے اس طرح جن نے جانا دو ہاتھوں بلند کرے ذرا نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت میں دیر دیر نال آن دی مادر چاہنا ہوں کیونکہ اکاڑے دی سازمین تے حاضری پیش کر کے میں سیدھا اس محفل چ حاضر ہویا ہوں اللہ پاک میرا پڑھنا تہاڈا سننا اپنی بلند مقدس پار کے قبول و منظور فرمائے ایک دفعہ محبت دے نال مل کے جڑا مدینہ پاک جانا چاہندا ہے حضور دی بارگاہ درود پاک دا نذرانہ پیش کرے گا پڑھو در صلی اللہ علیہ کا یا اللہ وسلم علیہ کا یا حبیب اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری الحاج محمد شہباز سمی صاحب آپ تشریف لائے میں ان کو اپنی طرف سے اور انتظامیہ کی طرف سے دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں ماشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ نعرہ تحقیق مل کے محبت دے نال حضور دی بارگاہ وچ دود پاک دا نذرانہ پیش کرو مل کے محبت دے نال صلی اللہ علیہ کا یا رسول وسلم علیکا یا حبیب اللہ میں منگا تے کس مان تے منگا مان تے منگا تے کی میرے وچ میرا بن منگیوں جے دے دے وہ تے مولا
Please.
صرف ایک شعر پیش کر کے میری حاضری مکمل، نعرہ حیدری جڑا تھک گیا ہے کبھی ذرا سبحان اللہ ماشاءاللہ میں پتہ چل کے بڑی دیر سے بیٹھے واقعی تھک کے بیٹھے ہو ماشاءاللہ ساڑھے سات بجے سے بیٹھے اللہ پاک ایک ایک لمحے دے سب کے تانوں ٹیرا برکت عطا فرمائے میرے بھائی شہباز سمی صاحب انشاءاللہ میں تو بعد اپنی حاضری پیش کرن گے یہ بھی سیالکوٹ تو آئے نے تے میں اکاڑے تو آیا تے دوویں رستے چ لیٹ ہو گئے نے بہرحال میں جلدی جلدی مولا علی پاک دی بارگاہ چ مولا علی پاک دا نام سن کے جن دے سینے ٹھنڈ پئی دو ہتھاں بن کے نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری چنگا لگدا ہے سن لگدا ہے پیارا لگدا ہے علی والا چنگا لگدا ہے پیارا لگدا ہے سن لگدا ہے علی والا چنگا لگدا ہے پیارا لگدا ہے سن لگدا ہے علی والا چنگا لگدا ہے سبحان اللہ جڑا عشق والا اٹھائے گا دونوں ہاتھوں کو کیمرے والے بھائی ذرا کیمرا گھمانا بولو نعرہ حیدری یا علی یا علی پیار کرتا ہے جڑا بندہ جنہ پیار کرتا ہے اونی محبت دینا دو ہاتھوں بلند کرے گا میری دعا ہے جڑا بندہ جنی محبت کرتا ہے اونی چھتی مدینے چلا جائے اٹھاؤ دو ہاتھوں لہرا کے ہر بندہ کہے گا حق کا ولی کہتے ہیں کاشف کنز حبیب ازلی کہتے ہیں
جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اس کو اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں ہم اس کو اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں ہم اس کو اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں وجہ تعظیم حرم ہے کہ چلی جانا ہے حج کا مقصد ہاتھیوں کو ولی جانا ہے رکھی ہے کعبے میں ولادت اس لیے میرے گھر میں میرے بندوں کو علی جانا ہے رکھی ہے کعبے میں ولادت اس لیے میرے گھر میں میرے بندوں کو علی جانا ہے اور علی نال جیندا رجوع چنگا کوئی نہ اصل پوسدا لو چنگا کوئی نہ ذکر علی سن کے جیڑا بندہ منہ چا وٹا دے جا بندہ غلط تے جا اودا پیو چنگا پیو چنگا پیو چنگا نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری غلط کو صحیح اچھا نہیں لگتا آخری شعر تے اے شباز تمہیں سامنے دعوت غلط کو صحیح صحیح کو اچھا نہیں لگتا بزدل کو جری اچھا نہیں لگتا علی ولایت حق ہے لوگو نجائز بچوں کو علی اچھا نہیں لگتا جائز بچوں کو علی اچھا نہیں لگتا آئیے باپ ان الفاظی نے محبتی نقیدت کے ساتھ جناب آخری سناخان یہی سلام پڑھیں گے انشاءاللہ آخر میں جناب الحاج محمد شباز سمی قادری صاحب آئیں کوئی زبان خاموش ہے ولید صاحب اللہ آپ کو بھی صحت دے آج اس سٹیج دے چلو درود پاک پڑھو سارے دوست کوئی زبان خاموش نہ رہے ماشاءاللہ آکب صاحب آجو پچھلا بھی دار تر رہندا ہے آجو پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ یہ بھی پرسوں بھی آپ کے ساؤنڈ پہ پڑھے ماشاء اللہ کیا بات ہے وسلم یا حبیب اللہ آقا بھائی سبحان اللہ اس کی سوچوں سے کہیں بڑھ کے خدا دیتا ہے اس کی سوچوں سے کہیں بڑھ کے خدا دیتا ہے جو بھی دل سے در زہرا پہ صدا دیتا ہے جو بھی دل سے در زہرا پہ صدا دیتا ہے جس کی تو ارادہ کر لے پھر اس کو نوکر ترے پنجتر کا بنا دیتا ہے پھر اس کو نوکر ترے پنجتر کا بنا دیتا ہے کہ مصطفیٰ نے Yeah.
جتے جتے وارث دے گوٹے چھڑ کے ہاتھ چوکے سارے بولو مصطفیٰ دنیا دی تاکہ دسیدہ ہے کہ لاہور لاہور ہی ہے ذرا ہاتھ چوکے سارے بولو ہر زمانہ میرے حسین کا ہے ہر زمانہ میرے حسین کا ہے
لاہور والے ہاتھ چوک کے سارے نعرہ حیدری گج کے سبحان اللہ کہ جدو دن حشر دے سوال ہون گے جدو دن حشر دے سوال ہون گے جدو دن حشر دے سوال ہون گے ساڈے پاسے آمنا دے لال ہونگے ساڈے پاسے فاطمہ دے لال ہونگے ساڈے پاسے فاطمہ دے لال ہونگے ہمی ساڈے آمنا دے لال ہونگے اجازت جڑا جڑا مولا غازی بازار نوکر ہاتھ چوکے نعرہ حیدری کہ تو وفادا جڑا غازی بازار نوکر ہاتھ چوکے بولے گا تو وفادا امام غازی تو وفادا امام غازی تو وفادا بسایا نہ جائے گا جب تک علی دلوں میں بسایا نہ جائے گا کھلتے پری پیرا کو پایا نہ جائے گا جس طرح سے بڑا حسین نے قرآن نیزے کی نوک پر اس طرح سے قرآن سنایا نہ جائے گا اور ہم سب پر ہے قاضی عباس کا کرم ہم کو یزیدیہ سے ڈرایا نہ جائے گا ہاں سیکھا اُس دے مکھن پکو
تاڑی نظر تاڑی والے سب دی کہ ویر ویران دے دردی ہوندے کو ویر ویران دے دردی ہوندے پولیس والے دی سدا بہار تمیز باغے کدی خزانہ آوے سدا بہار تمیز باغے کدی خزانہ آوے ہومن فیض ہزارا تائی ہر پکا پھلکاوے ہومن فیض ہزارا بھکا پھل کھاوے مصطفیٰ جان رحمت پہلا سلام چمائے بزمیں پیدا
تیرے در کی فضا کو سلام یا نبی کرتے ہیں غلام مانا سلام یا الہی صدقائے والدین رسول یہ سلام عاجزانہ ہو الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبل وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم داف البلاء والوباء والقوم والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مطهر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كوف الورى مصباح الظلم جميش يمشفي الأمم صاحب الجود والكرم والله
واسمه وجبريل خادمه والبراك مرقبه والمراج سفره سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين أنيس الغريبين رحمة للعالمين رات العاشقين مراد المستاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسقلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشفت حجى بجماله حسنت جبي خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد آمين اللهم صل على سيدنا لانا سجدہ کر لو جی لنگر آ رہا ہے جی لانا سجدہ کر لو جی ایک دوسرے نال منہ کر کے بیٹھ جاؤ جی آمو سامنے ہو کے بیٹھ جاؤ ایک دوسرے نال لانا ایک دوسرے نال منہ کر کے بیٹھ جاؤ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم دعا بھی کرنی ہے جناب علی یہ ساری ذکر دا مغز جڑا اے دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال محمد عبدك ورسولك صل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات جزا الله عنا محمدا به واهله اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر حمدا طيبا كثيرا كثيرا يا الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم على ذكرك وشكرك وتلاوة القرآن اللهم على ذكرك وشكرك وحسن عبادك يا رب اقدو جو کلام پاک تلاوت کی گئی نعت خانی ہوئی ختم پاک پڑا گیا بیانات ہوئے یا لے تیرے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر خیر کیا گیا تیرے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پیاروں کا ذکر کیا گیا تیری بارگاہ اقدس میں پیش کرتے لئی قبول و منظور فرما نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ دربار میں نذرانتاً عقیدتاً ہدیتاً تحفتاً پیش کرتے لئی قبول و منظور فرما آپ کے توسل سے تمام انبیاء علیہ السلام و مرسلین کی بارگاہ اقدس کے اندر پیش کرتے ہیں الہی قبول و منظور فرما حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام و حوا سلام اللہ علیہا سے لے کر آج تک جتنے مرد عورتیں بچے بچیاں جمیع المومنین مومنات مسلمین مسلمات اس فانی دنیا سے پردہ فرما چکے الہی سب کو درجہ بدرجہ ثواب پیش کرتے ہیں الہی قبول و منظور فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین طیبین طاہرین کریمین صدیقین کی بارگاہ اندر ادبن احترامن پیش کرتی لائی قبول و منظور فرما ازواج مطہرات کی بارگاہ اقدس اندر پیش کرتی
الہی قبول و منظور فرما آپ کے بیٹے بیٹیاں نواسے نواسیاں حسنین کریمین طیبین طاہرین امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے جتنے رفقاء میدان کرب و بلا میں شہید ان کو سائے ثواب پیش کرتی الہی قبول و منظور فرما یا علی شہدائے بدر شہدائے اوت شہدائے خندق شہدائے ہنین یا الہی خصوصاً سیدہ امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ اقدرت اندر پیش کرتے الہی قبول و منظور فرما خلفائے راشدین عشرہ مبشرہ صحابہ کرام صحابیہ تابعین تابعیہ تبع تابعین تبع تابعیات غوث قطب ابدال چشتیہ قادریہ سروردیہ نقشبندیہ اویسیہ درانیہ نظامیہ نوشائیہ کلندریہ صابریہ اویسیہ اتاریہ رسمیہ تمام سلاسل کے تمام بزرگان دین کو سائے ثواب پیش کرتے ہیں الہی قبول و منظور فرما میرے مالک ہمارے والدین میں سے بہن بھائیوں میں سے اساتذہ کرام میں سے شیخ مشیخ میں سے دوست احباب میں سے ننیال سے ددیال سے سسرال سے یا الہی ہمارے والدین میں سے بہن بھائیوں میں سے اساتذہ کرام میں سے شیخ مشیخ میں سے دوست احباب میں سے ننیال سے ددیال سے سسرال سے کریم جتنے بھی تیری بارگاہ اقدس میں پہنچ چکے ہیں سائیں سب کو درجہ بدرجہ ثواب پیش کرتے ہیں الہی قبول و منظور فرما یا علی خصوصاً فلسطین کے شہداء کو سائیں ثواب پیش کرتے ہیں الہی قبول و منظور فرما فلسطین کے شہداء کی برکت سے مسجد اقصی کو آباد و شاد فرما یا علی مسجد اقصی کی بہاریں لٹا دے یا علی فلسطین کو آزادی عطا فرما یا علی اسرائیل کو تباہ و برباد فرما یہود و نصارہ کی عزائم کو خاک ملا میرے پیارے محبوب علیہ السلام السلام کا صدقہ پیرے تیرے پیارے محبوب علیہ السلام السلام کے نام لوا جس مقام پہ ہیں انہیں عزت و عظمت عطا فرما اسلام کا بول بالا فرما دشمنان اسلام کو نشت و نابود فرما یا علی ملک احسن مراد صاحب نے بلا حاجی صاحب نے محفل کا اہتمام کیا یا علی ان کے کاروبار مل و جان عمر عمل میں برکتیں عطا فرما بلا حاجی صاحب کو تندرستی و صحت نصیب فرما بلا حاجی صاحب کی اہلیہ محترمہ کو تندرستی و صحت نصیب فرما میرے مالک کرم نوازی فرما یا الہی جناب علی احسن مراد صاحب نے اپنی والدہ مائدہ کا حقیقہ بھی کیا ہے اور کاشف کی بیٹی کا بھی حقیقہ کیا ہے یا علی سنت کو اپنی بلند بارگاہ اقدس میں شرف قبولیت فرما دین و دنیا کی نعمتوں سے مالا مال فرما عزت میں رزق میں عمر میں برکتیں عطا فرما یا علی ظالم حکمرانوں سے نجات عطا فرما میرے مالک ظالم حکمرانوں سے نجات عطا فرما یا علی ظالم حکمرانوں سے نجات عطا فرما اس مہنگائی کے دور میں ہم سب کو برکت والا رزق عطا فرما عزت والا رزق عطا فرما یا علی ہماری سوچوں کو پاک فرما ہماری نگاہوں کو پاک فرما ہماری اولادوں کو شرم و حیا کا زیور عطا فرما یا علی اہل محلہ پہ خاص رحمت و فضل فرما اپنی رحمت کا نزول فرما صاحب خانہ کے جتنے بھی عزیز و قارب فانی دنیا سن فرما چکے ہیں سب کی کامل اقبل بخشش و مغفر فرما سب کے درجات کو بلندی نصیب فرما سب کو جنت الفردوس اندر اللہ سے اللہ مقام نصیب فرما بہت سارے نعت خوان آئے ہیں سب نے کلام پڑھا ہے میرے مالک سب کے کلاموں کو اپنی بلند بارگاہ اقدس میں شرف قبولیت فرما اس نعت رسول مقبول کی برکت سے قیامت والے دن ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما یا الہی زندہ رہیں شان سے موت آئے ایمان سے جو مانگا وہ بھی عطا فرما جو نہ مانگ سکے اپنے فضل سے عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ وقاسم رزقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین رحمتہ اللہ